अस्सलाम वालेकुम। तमाम मुअज़्ज़िज़ उस्ताद कराम और जो मेरे कोलीग्स बैठे हैं उन सबको मैं वेलकम कहता हूँ, और तमाम दोस्तों का, कोलीग्स का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। आज जो हमारा एजेंडा है, जो आज हमारे मिल बैठने का एक मकसद है, वो ये है कि हम अपने तुलबा को, अपने स्टूडेंट्स को, अपने बच्चों की परवरिश में कोशिश करके हम कितना निखार पैदा कर सकते हैं। अक्सर मेरे दोस्त अहबाब जो बैठे हैं एक दूसरे के साथ मिलते हैं, हम गपशप करते हैं, तो हमारा यही गिला होता है कि अक्सर आजकल की जो जनरेशन है, जो आजकल के स्टूडेंट्स हैं, वो रिस्पेक्टेड नहीं है, वो अदब नहीं करते, उस्ताद को उस्ताद नहीं समझते, या वो हमारी बात नहीं सुनते। तो आज थोड़ा सा हम डिस्कस करेंगे, बैठ के आपस में गपशप करेंगे। मैं अपनी जो टीचिंग लाइफ का एक्सपीरियंस है, मैं आप लोगों से वो शेयर करता हूँ, से जो अपने अपने एक्सपीरियंस है वो शो करेंगे। एक दूसरे से हम सीखने का अल्लाह ताला ने हमें मौका दिया, हम सीखते हैं, कोशिश करते हैं कि हम बेहतर से बेहतर वे ढूंढ सकें कि बच्चों की जो परवरिश में हम जितना हो सके उनमें निखार पैदा कर सकें। क्योंकि सर, जो स्टूडेंट्स होता है, जो तालिब इल्म है, तो जो हमारे पास आता है वो एक कोरा कागज़ होता है। हम सब भी खुद सीखने की लाइफ में हैं। कोई भी ऐसा इंसान नहीं है जो माँ के पेट से सीख के आता हो। और मैं यकीनन आज अल्लाह को हाजिर नजर जान के कह रहा हूँ कि मुझे आज तक किसी स्टूडेंट से गिला नहीं है। मैंने कभी ये नहीं सोचा, या मुझे ये कभी फील नहीं हुआ कि जो स्टूडेंट्स हैं वो मेरी रिस्पेक्ट नहीं कर रहे, या मुझे रिस्पेक्ट नहीं दे रहे, या मेरी बात नहीं सुन रहे, बात नहीं मान रहे। या तो ख़ास अल्लाह का करम है शायद, या फिर माँ बाप की दुआएं हैं, या फिर तुलबा की मोहब्बत है, जिसको मैं बयान नहीं कर सकता अल्फाज में। उसकी क्या रीज़न है आप जानते हैं। मैं कुछ अपनी ज़ाती एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शो कर दूं कि सर, बच्चे को मौका देना चाहिए, स्टूडेंट्स को मौका देना चाहिए। स्टूडेंट्स के अंदर निखार कैसे पैदा होगा, कुछ मैं अपनी ज़ाती राय मैंने आप लोगों से शेयर करनी है। वो मैंने आप लोगों के सामने कुछ नोट की हुई हैं, लिखी हुई हैं, आप लोगों से शेयर कर लूँ। मज़ीद आप लोगों से मैं मशवरा ले देता हूँ कि आप लोग मज़ीद बताएंगे कि इनमें कुछ कमियाँ हैं, कुछ ऐसी बातें हैं जो मुझसे सीखनी चाहिए, तो मैं वो सीखने की कोशिश करूँगा। कुछ आप लोगों को भी हो सकता है, कुछ इंसान है, इंसान का हर दिन सीखने का होता है, हमारा हर दिन सीखने का, तो हमें सीखने को मिल जाए। बारी बारी आप लोगों से भी इंशाल्लाह राय लेते हैं। तो मैं आप लोगों को अपना एक्सपीरियंस शो कर दूँ। देखिए, सबसे पहली बात जो मैंने आप लोगों को नोट करवानी है सब, वो ये है कि उस्ताद जो है वो हौसला अफजाई करने वाला हो। अगर उस्ताद हौसला अफजाई करेगा बच्चे की, तो क्या होगा, बच्चा आगे बढ़ेगा। कभी भी बच्चे को डिमोटिवेट नहीं करना। कभी भी स्टूडेंट्स को ये नहीं कहना कि बेटा बच्चे आप ये नहीं कर सकते। पहली बात तो है कि हमारे जो अल्फाज है ना, अल्फाज ये बहुत बड़े मायने रखते हैं। अल्फाज जिंदगी बदल सकते हैं। अल्फाज ही होते हैं जो इंसान को मंजिलों तक पहुंचाते हैं, या फिर वो उसको गिरा देते हैं। हम उनकी हौसला अफजाई करें, उनको मौका दें, उनको कहें कि बेटा आप ये करो, कोशिश करो, इंशाल्लाह आपसे ये होगा, ये होगा, आप कर सकते हो। जब हम बच्चे के अंदर हौसला हौसला अफजाई पैदा करेंगे, तो इंशाल्लाह यकीनन बच्चा कुछ ना कुछ हमें करके देगा। लाजमी तौर पे हमें वो मायूस नहीं होने देगा, कोशिश ज़रूर करेगा। मेरी पहली जो राय है वो ये है कि बच्चों की हौसला अफजाई करें, ताकि बच्चा आगे अपने अंदर जज्बा पैदा करे। सर, दूसरा जो मैंने पॉइंट लिखा है कि उस्ताद क्या है, इत्मीनान करें। बच्चों को ना मौका दें, उनके ऊपर ट्रस्ट करें। एक दिन आप लोगों ने काम दिया, नहीं कर सका, दूसरे दिन करें, तीसरे दिन करें, ट्रस्ट करें, उनको मौका दें, ताकि बच्चा जो है उसके अंदर खुद इत्मीनान पैदा हो। अगर आप लोग इत्मीनान करेंगे तो बच्चा जिम्मेदार बनेगा। तो पे हम टीचर्स हैं, हमें भी क्लास में भेजने से पहले ये बात कर दी जाए कि चलिए हम आपको क्लास में तो भेज रहे हैं, पता नहीं आप पढ़ाते हैं कि नहीं पढ़ाते, तो क्या हमारा दिल करेगा कि हम ये काम करें? जब तक हम पे ट्रस्ट नहीं करेंगे इदारे वाले, हम काम नहीं करेंगे, हमें दिल नहीं करेगा काम करने का। इसलिए बच्चों पे आप लोग ट्रस्ट करें, बच्चों के ऊपर इत्मीनान करें, ताकि वो एक जिम्मेदार बन जाए। तीसरा मैंने आप लोगों के साथ ये शेयर करना है कि सर, उस्ताद के अंदर ना बर्दाश्त करने का मादा पैदा होना चाहिए। उस्ताद एक समंदर के माने दो। हम ये नहीं है कि छोटी छोटी बात से वो बच्चों के साथ लड़ पड़े, एग्रेसिव हो जाए, या ऐसे मुंह बना के बैठ जाए। बर्दाश्त, कुव्वत बर्दाश्त जितनी ज्यादा इंसान के अंदर होगी, वो उतना ज्यादा कामयाब होगा।
आप बच्चों की छोटी छोटी बात को लेके उनके साथ झड़पे ना, नाराज ना हो, गुस्सा ना हो, डांट टपट ना करें। अपने अंदर कुव्वत बर्दाश्त का मैदा पैदा करें। आप एक टीचर्स हैं, आप एक मोहल्ले में हैं। हम जब तक खुद इस काबिल नहीं होंगे कि हम कुछ कोई चीज सह सकें, बर्दाश्त कर सकें, तो हम बच्चों के अंदर कैसे ये चीज पैदा कर देंगे। अगर हम खुद कुव्वत बर्दाश्त पैदा करेंगे अपने अंदर, तो बच्चा गलती का एतराफ करेगा, फौरन से पहले हम उसको सजा दे देंगे ना, तो कब बर्दाश्त होगी तो बच्चा अपनी गलती का एतराफ करेगा। एक दिन ऐसा आएगा कि बच्चे को नदामत होगी, वो सोचेगा कि मेरे साथ सर ने तो इतना बार मौका दिया, मैं फिर भी वही काम कर रहा हूँ। तो वो ऐसा ऐसा वो गलती अपनी मान जाएगा, और गलती मानने के बाद गलती सुधर जाती है, गलती सुधरने का मौका मिलता है इंसान को। जो बंदा गलती नहीं मानता अपनी, वो गलती सुधार नहीं सकता। अगर आप लोगों ने सजा देनी भी है बच्चे को, तो पहले उसको इस तरह से उसको एक बैकग्राउंड बनाए, उसका एक ऐसा माहौल क्रिएट करें कि बच्चा वाकई शर्मिंदगी का एहसास हो, उसको लगे कि मेरी ये गलती है। अगर आप लोग उसको गलती का एहसास नहीं दिलाएंगे और फौरन से पहले सलाह देंगे, तो एक वही फौरन बच्चा रिएक्ट ऐसे करेगा जैसे हम दुश्मन है उसके। यार हम दुश्मन नहीं है, ये बच्चा भी समझता है, ये हम भी समझते हैं, हम उसके भले के लिए जो भी कर रहे हैं, भले के लिए कर रहे हैं। तो उस भले का मकसद हमें उल्टा मिले, हम गुनहगार साबित हों, या हम उसकी नजरों में गिर जाएं, तो उससे बेहतर है उसको सजा ना दें, उसको पहले वो चीज रियलाइज करवाएं, उसको गलती रियलाइज करवाएं, ताकि उस बंदे को एहसास हो कि मेरी ये गलती है, मैंने इसको सुधारना है। हमारे वो जो है ना बुग़्ज़ ना रखे, वो पेश ना पड़ जाए, वो ये ना समझे कि उस्ताद जो है ना जल्लाद है, या उस्ताद जो है ना हमारे साथ ज्यादती की है, उसने नाइंसाफी की। बच्चे के जहन में ऐसा कॉन्सेप्ट बनाए कि वो आप लोगों को बादशाह माने, और हकीकत में टीचर्स एक रोल मॉडल होते हैं। जब आप लोग ऐसा बिहेव करेंगे उसके साथ, तो यकीनन जिंदगी भर वो आप लोगों की जो है ना गुलामी करेगा। मैं एक और चीज जो मेरे ऑब्जर्वेशन के मुताबिक है, उस्ताद क्या होना चाहिए, उस्ताद को माफ करने वाला होना चाहिए। उस्ताद माफ करे बच्चों को, गलतियों को माफ करे, उनको सुधारने का, उनको निखरने का मौका तब मिलता है। गलती भी तो वही करता है जो काम करने की कोशिश करता है, जो कोशिश नहीं करता उसकी गलती कहाँ होगी। तो इसलिए आप लोग भी 1 2 3 4 5 बार बार मौका दें, स्टूडेंट्स को माफ करें। अगर उस्ताद माफ करने वाला होगा तो उसका रिएक्ट क्या होगा, बच्चा एहसानमंद रहेगा। सर आज आप लोगों ने फौरन बच्चे को सजा दे दी, उसको मार दिया, आप लोगों की जो इज्जत थी, रिस्पेक्ट थी बच्चे के दिल में, वो खत्म हो गई। आप लोगों ने क्या करना है, बच्चे को माफ करना है, ताकि वो आपका एहसानमंद रहे, उसको इस चीज का एहसास हो कि यार मुझे सर ने ना फलां दिन मेरी गलती पे उन्होंने मुझे माफ किया, इग्नोर किया, और बच्चा फिर आपका हमेशा के लिए वो रिस्पेक्टेड बन जाएगा। इसी तरह उस्ताद इज्जत करे। सर अगर उस्ताद इज्जत करने वाला होगा, हम सर आजकल का माहौल है, वो कहते हैं कि अगर किसी की इज्जत करेंगे तो कोई इज्जत करेगा। हम ओए तोए करके पुकारेंगे अगर बच्चों को, तो बच्चे तो हमें फिर वो वही अल्फाज वापस देंगे ना जो हम बुला रहे हैं। बच्चों को रिस्पेक्ट दें, क्योंकि ये आज जिंदगी का सबसे बड़ा अहम पहलू है। हर बंदा रिस्पेक्ट चाहता है, चाहे वो छोटा है या बड़ा है। एज अ ह्यूमन ट्रीट करें। शागिर्द वो बाद में है आपके, लेकिन इंसान पहले है, और इंसानियत की रिस्पेक्ट यहाँ पे लाजिम है। अगर आप स्टूडेंट्स की रिस्पेक्ट करते हैं, तो लाजमी तौर पे बच्चे भी लाजिम हो जाएगा, वो आपकी रिस्पेक्ट करेगा हमेशा, लाजमी तौर पे। हम बच्चे की रिस्पेक्ट करेंगे तो हमारा रिस्पेक्ट करेगा, जब हम नहीं करेंगे रिस्पेक्ट, तो वो कैसे करेगा। अगर हम बच्चे को इज्जत देंगे, तो बच्चा भी इज्जत करने सीखेगा, वो दूसरों की रिस्पेक्ट करेगा, वो सोचेगा कि यार मेरा सर, मेरे उस्ताद, मेरे टीचर मुझसे बड़े हैं, वो मुझे इतना रिस्पेक्ट दे रहे हैं, इज्जत दे रहे हैं, तो मैं क्यों ना इज्जत दूं, रिस्पेक्ट करूं। वो दूसरों के भी रिस्पेक्ट करना शुरू कर देगा, वो खुद ब खुद इज्जत देने वाला बनना शुरू कर देगा, इज्जत देगा दूसरों को। इसके अलावा अगर उस्ताद मशवरा करेगा, उस्ताद मशावरत करेगा, ऐसे करना तो हर काम अपने अपनी मर्जी का है। यार हम लोग नहीं देखते कि हमारी जो इंतजामिया है, कभी ऐसा हुआ कि हमारे कहने पे चली हो, हमारे कहने पे कोई काम किया हो, नहीं होता। लेकिन अगर हमारे दरमियान हम में से कोई मशवरा लेने वाला ऐसे मशवरा पूछ लिया जाए, बेशक वो हमारी बात ना भी माने, तो कितना खुशी होती है। तो आप लोग भी मशवरा लें, बच्चों के साथ मशवरा करें कि बेटा अगर ये काम ऐसे कर लें तो कैसे रहेगा।
اگر ہم یہ سلیبس ایسے ڈیوائڈ کر لیں گے تو کیسا رہے گا، اگر ہم یہ چیپٹر اس طرح کو ہم اس طرح اس کی تیاری کریں تو اس طرح کے جب آپ لوگ سلیبس کے بارے میں اس سے مشورہ کریں گے تو بچوں کو لگے گا کہ ہم اس قابل ہیں کہ سر ہم سے کوئی مشورہ لینا چاہ رہے ہیں، ہم اتنا کچھ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ لوگ بچوں سے مشورہ کریں گے تو بچے کو اپنے مسئلے کو ڈھونڈنے میں آسانی پیدا ہوگی، بچہ مسئلے کو آسانی سے حل کر لے گا کہ ہاں سر اس طرح نہ ہو اس طرح ہو۔ تو اگر آپ لوگ کریں گے تو بشک اپنی مرضی مشورہ لے لیں گے تو بچوں کا دل بڑھ جائے گا، اور بچے آہستہ آہستہ آپ کے ساتھ جو ہے نا وہ ان کا لگاؤ شروع ہو جائے گا، بچے پھر آپ کو ہر چھوٹی بڑی بات تسلی کے ساتھ کہہ دیں گے، وہ آسانی کے ساتھ اپنا مسئلہ جو ہے پیش کر دیں گے۔ تو اسی طرح اپنے جو ایک استاد ہونے کی حیثیت سے ہمیں کیا کرنا چاہیے، مشاورت کرنی چاہیے۔ سر اس کے علاوہ ہے استاد دلچسپی لے، کس طرح دلچسپی لے؟ ایک ٹیچر ہے کلاس میں جا کے بیٹھ گیا، وہ سلیبس کو سلیبس نہیں سمجھ رہا، وہ کام کو کام نہیں سمجھ رہا، تو بچے کہاں سمجھیں گے؟ یعنی انٹرسٹ نہیں ہے، ٹیچرز کا انٹرسٹ نہیں ہے کلاس کے ساتھ، ٹیچرز کا انٹرسٹ نہیں ہے سلیبس کے ساتھ، ٹیچر کا انٹرسٹ نہیں ہے ٹائم کے ساتھ۔ جب تک ٹیچر انٹرسٹ نہیں لے گا تب تک بچوں کو تو وہ زیرو ہے۔ اب ایسی چیز ہے جو بالکل زیرو ہے، کوئی ویلیو نہیں ہے، لیکن اس کی اگر مجھے ویلیو بڑھا چڑھا کے ایسے بیان کی جائے کہ جیسے وہ گولڈ ہو، سونا ہو، ہے وہ اینٹ مٹی کی، لیکن اس کو مجھے بیان کرنے والا بیک گراؤنڈ ایسا بنایا جائے کہ مجھے سکیچ بن جائے کہ یہ گولڈ ہے، تو اس کی ویلیو کتنی بڑھ جائے گی میرے نظر میں۔ تو جب ہم بچوں کے درمیان جا کے اس لیکچرز میں، اس پیریڈ میں، اس کے جو ٹائم ٹیبل کے دوران ہم گپے مارنا شروع کر دیں گے یا بیٹھ جائیں گے یا کام کو کام نہیں سمجھیں گے، تو لازمی طور پہ بچے کے اندر بھی تو وہی چیز پیدا ہونی ہے۔ ہم دلچسپی نہیں لیں گے تو بچہ خود دلچسپی نہیں لے گا پڑھنے میں، وہ کہے گا کہ ہاں سر بھی آج وہی آ گئے بیٹھ گئے ہیں۔ جب تک ہم خود انٹرسٹڈ نہیں ہوں گے اپنے سبجیکٹ سلیبس کے ساتھ یا اپنے لیکچرز کے ساتھ یا اپنے پڑھانے کے ساتھ، تو بچے کو کبھی انٹرسٹ پیدا نہیں ہوگا۔ سر ٹیچر سے پڑھانے کا نام نہیں ہے، ٹیچنگ کا مقصد پڑھانا نہیں ہے، ٹیچنگ کا مقصد سر موٹیویشنز ہیں، ہم نے انٹرسٹ پیدا کرنا ہے۔ کیا بچہ کبھی چاہتا ہے کہ وہ پڑھے؟ ہرگز نہیں چاہتا، کوئی اسٹوڈنٹ ایسا نہیں ہوگا جو خود سے دل کرے گا پڑھنے کو۔ آپ لوگ دیکھیں چھوٹی چھوٹی عمر میں 2-3 سال یا 4 سال کا بچہ یا 5 سال کا بچہ شروع میں ہم والدین اس کو اسکول بھیجتے ہیں تو کتنا روتا ہے پہلے دن، دل کرتا ہے اس کے جانے کا۔ اگر والدین اس کے رونے کو دیکھیں تو اس کو اسکول نہ بھیجیں، چھوڑ دیں، بٹھا دیں کہ ہاں چلو یہ ہمارا بیٹا ہے، کیا وہ والدین پیار نہیں کرتے؟ اس طرح اگر ہو تو وہ اس کو گھر نہ بٹھا دیں۔ ماں اور باپ پیار کرتے ہیں لیکن ان کو پتہ ہے کہ یہ بچے کا ضد عارضی ہے، یہ ٹیمپریری ہے۔ وہ اسی وقت کا جو بچہ روتے ہوا بچہ، ان کو لگتا ہے اگلے آنے والے وقت میں وہ ڈاکٹر ہے، انجینئر ہے، وہ ایک پروفیسر ہے، وہ لیکچرر ہے۔ تو ہم اس چیز کو نہیں کہہ سکتے کہ بس بچہ نہیں کرنا چاہ رہا کام تو نہ کرے، ہم اس کے اندر انٹرسٹ پیدا کریں گے۔ جب ہم انٹرسٹ پیدا کریں گے تو یقیناً بچے کے اندر انٹرسٹ پیدا ہوگا، وہ اپنے ہم اس کو تخیلاتی دنیا میں ایسے گھمائیں لے جائیں کہ اس کو لگے کہ ہم ابھی سے یہ کر لیں گے تو ہم یہ ہو جائے گا، ہم نے ایسا کرنا ہے یار، وہ کرے گا تو کچھ نہ کچھ بنے گا۔ تو اپنے اندر دلچسپی پیدا کریں۔ ایک اور بات ہے کہ استاد کو محنتی ہونا چاہیے، استاد محنت کرنے والا ہو، آئے دن کچھ نہ کچھ، کوئی نہ کوئی ٹاپک، کوئی نہ کوئی کام کلاس کے علاوہ ویسے اس کو گھر پہ ہر وقت اپنے آپ کو اپڈیٹ کرتے رہنا چاہیے۔ کلاس میں جا کے بچوں بے شک جتنا مرضی تھکا ہوا ہے ٹیچرز، جب ٹیچر تھکا ہوا ہے اور وہ جا کے بیٹھ جائے نہیں کام کرے گا تو یقیناً بچوں کے اندر جو اس کا امپریشن ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ ٹیچر جتنا مرضی تھکا ہوا کبھی شو ہی نہ ہونے لگا میں تھکا ہوا ہوں، یقین کریں گے ہم بالکل تھک جاتے ہوتے ہیں، 8 لیکچر 6 لیکچر باقی کام کا تھکے ہوئے ہوتے ہیں۔ اور تھکے ہوئے اگر ہم یار آپ لوگ سارے ماشاءاللہ سمجھدار بیٹھے ہیں، انسان اگر پریشان ہو، دکھی ہو، کیا اس کے دکھ دنیا بانٹتی ہے؟ وہ دیکھ کے چلے جائیں گے، ہمیں روتا ہوا دیکھ کے چلے جائیں گے، چھوڑ دیں گے۔ اگر ہم خوش ہوں تو ہماری خوشی کی وجہ ہر بندہ پوچھتا ہے خیر ہے کیوں خوش ہیں آج، اور اس خوشی کی وجہ بے شک ہم جتنا مرضی پریشان ہو، اگر ہم اپنے چہرے کو مسکراہٹ اور کھلکھلاہٹ لوگوں کے سامنے لا کر پیش کریں تو وہ ہم سے وجہ پوچھتے ہیں۔ تو آپ لوگ اپنے آپ کو اس طرح ایکٹیو رکھو، چست رکھو، اپنے آپ کو پتہ چلے کہ آپ جو ہے نا تھکاوٹ کسی چیز کا نام ہی نہیں ہے۔ جب آپ لوگ محنت کریں گے تو بچہ محنتی بنے گا، بچہ بھی سوچے گا کہ میں
میں نے کبھی سر کو نہیں دیکھا کہ بیٹھا ہوا ہو، کبھی نہیں دیکھا کہ وہ آج اپنے آپ کو لگا ہو، انہوں نے فیل کروا کہ ہم تھکے ہوئے ہیں۔ جب ہم جا کے اس طرح کا بیہیو کریں، ریئیکٹ کریں بچوں کے درمیان کہ ہم بس تھکے ہوئے ہیں، بہت کام کر رہے ہیں، تھک گئے ہیں، تو بچے نے تو ویسے بک پھینک دینی ہے کہ ہاں سر جب تھکے ہوئے تو ہم بھی تو ریسٹ کریں۔ یہ چیز آپ لوگ اپنے اندر پیدا کریں کہ کبھی بھی اپنے آپ کو تھکا ہوا فیل نہ ہونے دیں۔ محنت، جذبہ، بے شک آپ لوگوں کو دل نہ کر رہا ہو کام کرنے کا، لیکن بچوں کو یہ فیل نہ ہونے دیں کہ ہم تھک گئے ہیں۔ بچوں کے اندر جذبہ پیدا کریں۔ اور ہے کہ اگر آپ لوگ سر وعدہ پورا کرنے والے بن جائیں، استاد وعدہ پورا کرنے والا بن جائے، یقین کریں اس کا بہت بڑا اثر پڑتا ہے بچوں کے اوپر۔ آپ لوگ بے شک مذاق میں کوئی بات کرتے ہیں بچوں کے ساتھ، لیکن اگر اس پہ عمل کر کے دکھائیں بچوں کو، تو وہ آپ لوگوں کے لیے ایسے ہوگا جیسے زندگی میں بندے کے لیے سانس لینا ہے۔ اگر ہم زندہ ہیں تو سانس لینا ضروری ہے۔ اگر ہم وعدہ پورا کریں گے تو وعدہ پورا کرنے سے بچے کے اندر بھی جو خوبیاں پیدا ہوں گی، بچہ جو وعدہ پورے کرنے کی وہ کوشش کرے گا، صلاحیت پیدا ہوگی اس کے اندر۔ آپ نے آج اناؤنس کیا کہ میں نے کل ٹیسٹ لینا ہے، اور کل ٹیسٹ نہیں لیا آپ لوگوں نے۔ دوسرے دن اناؤنس کیا میں نے ٹیسٹ لینا ہے، نہیں لیا۔ 2 سے 3 مرتبہ ایسا کریں گے تو بچوں کو کبھی بھی ٹیسٹ تیار نہیں کرنے کو دل کرے گا۔ آج آپ لوگوں نے اناؤنس کیا ہے کہ میں نے کل ٹیسٹ لینا، تو کل ٹیسٹ لیں، لازمی ٹیسٹ لیں، ان کو ریٹرن کریں، چیک کر کے واپس کریں۔ استاد وعدہ پورا کرنے والا ہوگا تو یقیناً بچہ بھی زبان کا پکا اور وعدہ نبھانے والا بنے گا۔ وہ کبھی یہ نہیں کہے گا کہ سر آج کام نہیں کیا تو کل کر لوں گا، پھر کل کر لوں گا، کل۔ یہ والی باتیں تب ہوتی ہیں جب ٹیچرز اس طرح کا کام کرنا شروع کر دیں۔ جب ہم یہ بات کرنا شروع کر دیں، ہم وعدہ خلافی کرنا شروع کر دیں، تو بچہ تو پھر بچہ ہے، بچے نے تو بات کرتا جانا، وہ کرتا جانا ہے۔ ہم اگر وعدے کے پکے بنیں گے، وعدہ پورا کرنے والے بنیں گے، کوشش کریں گے وعدہ پورا کرنے کی، تو یقیناً بچہ جو ہے وہ کبھی بھی جھوٹ نہیں بولے گا، کبھی وعدہ خلافی نہیں کرے گا۔ ایک دن اگر کام مس ہو بھی گیا تو وہ ریزن دے گا، جھوٹ نہیں بولا گا، اگلے دن پہ ٹالے گا۔ اسی طرح ہے کہ اگر استاد وقت کی پابندی کرے، یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے سر، وقت کی پابندی۔ دنیا میں جو بھی انسان کامیاب ہوا ہے، جس کو ترقیاں ملی ہیں، وہ سارے اسی وقت کی پابندی پر ڈیپینڈ کرتے ہیں۔ اگر ہم آج وقت کی پابندی نہیں کریں گے، سر ہم صبح سویرے نہیں وقت پہ اٹھیں گے، سر ہم وقت پہ نہیں اٹھیں گے تو ہم وقت پہ اپنے کام نہیں کر سکتے۔ جب ہم وقت پہ کلاس میں نہیں پہنچیں گے، بچوں کو پتہ چل جائے گا کہ ہمارے ٹیچرز تو ویسے ہی لیٹ ہوتے ہیں، تو ہم 10 منٹ لیٹ ہو جائیں گے تو کیا فرق پڑے گا۔ اگر ہم وقت پہ ان کو ریٹرن نہیں کرتے چیک کیا ہوا ٹیسٹ، تو انہوں نے ٹیسٹ کو ٹیسٹ نہیں سمجھنا۔ اگر ہم آج وقت پہ کلاس میں نہیں گئے تو بچوں نے کلاس کو سر پہ اٹھا لینا ہے۔ جب ہم جائیں گے، کلاس کا الٹم پھلٹم بنا پڑا ہوگا، تو پھر ہم ایگریسو ہوں گے، پھر غصہ آئے گا، پھر کہیں گے نہیں ایسا کیوں ہوا۔ تو وقت سر ایک ایسی چیز ہے، وقت کی پابندی کا ایسا عمل ہے جس سے انسان کی زندگی میں کبھی کوئی پریشانی آ نہیں سکتی۔ اگر آپ لوگ وقت کی پابندی کریں گے، اگر آج ہم کلاس میں پورے وقت پہ پہنچے ہوں گے، تو کل بچوں کو پتہ چلے گا کہ ہمارے ساتھ ٹائم پہ آ جاتے ہیں، انہوں نے ہم سے پوچھ کرنی ہے۔ اگر ہم لیٹ ہوئے تو مطلب ہم سے انہوں نے حساب کتاب لینا ہے۔ تو وقت پہ آپ لوگ وقت کی پابندی کرنے والے بن جائیں تو بچے میں خود بخود کیا ہوگا، بچہ بھی وقت کا پابند بن جائے گا۔ بچہ بھی کیا ہوگا سر، وقت کا پابند بن جائے گا۔ یہ میری اپنی آبزرویشن ہے، یہ میری اپنی رائے ہے۔ جب یہ سارے کام ہم کرنا شروع کر دیں گے نا، تو یقین کریں بچے کی ضرورت نہیں ہے کہ بچہ آپ لوگوں سے کبھی جھوٹ بول جائے، بچہ کبھی آپ لوگوں کو رسپیکٹ نہ کرے، یا بچہ آپ لوگوں کو کہتے ہیں نا کہ ٹیچرز کو ٹیچر نہیں سمجھایا جاتا، یہ غلط بات ہے۔ اپنی ویلیو خود مانی پڑتی ہے۔ ایک اگر کولڈ ڈرنک کی بوتل ہم کسی شاپ سے لے لیں تو وہ ہمیں 150 کی ملتی ہے۔ اگر ہم اس کو ریلوے اسٹیشن سے جا کے خریدیں گے تو وہ ہمیں 200 کی ملے گی۔ اگر وہی کولڈ ڈرنک یا وہی پانی کی بوتل جو عام جگہ پہ 100 کی 150 کی ملتی ہے، وہ ہم ایئرپورٹ پہ جاتے ہیں تو 250 300 کی ملتی ہے۔ سر ویلیو بڑھتی ہے اپنی جگہ چینج کرنے سے۔ ہم اگر وہیں ٹھہرے کے ٹھہرے رہ جائیں گے تو ہماری کوئی ویلیو نہیں ہوگی۔ جب ہم اپنے آپ کو اپ ٹو ڈیٹ کرتے جائیں گے تو ہماری ویلیو خود بخود بڑھتی جائے گی۔ بچوں کے اندر آپ لوگوں کو رسپیکٹ کا مادہ ہے، اسٹوڈنٹس ہیں، یہ یاد رکھیے گا۔ یہ نہ سوچیں کبھی کہ بچوں کو رسپیکٹ نہیں کرنی آتی، رسپیکٹ کروانی پڑتی ہے۔ ہمیں رسپیکٹ کیسے کروانی ہے؟ کوئی لڑائی جھگڑا، کوئی مار دھاڑ کچھ نہیں ہے، ہم نے اپنے عمل اپنے کام سے۔ یہ میرا اپنا ذاتی ایکسپیرینس تھا جو میں نے 12 سے 13 سال ٹیچنگ لائف میں نے سیکھے ہیں، میں وہ شیئر کیا ہے۔
اب آپ سب لوگ اپنی اپنی رائے سے مجھے مزید جو ہے نا سیکھنے کا موقع دیں، اپنی رائے پیش کریں تاکہ ہم اپنی اصلاح کر سکیں. اپنی اصلاح کرنے کے ساتھ ساتھ ہم بچوں کے اندر نکھار پیدا ہو اس کی کوشش کر سکیں.